السلام علیکم خان ایرگن کی ایک اور ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں تو آج ہم دیکھتے ہیں SR1400F اپ گریڈ ماڈل ہے ہمارے پاس پہلی بار آئی ہے تو آپ کو چیک کروا دیں اس کے ساتھ سپرنگ وغیرہ اور کیا کیا چیز ہے زیادہ سیریز وغیرہ تو وہ آپ کو چیک کروا دیں گے اور کیا پارٹس ہیں اس کے ساتھ اسٹینڈ وغیرہ کوئی چیز کہنے میں ہے کس کے ساتھ بہت کچھ پارٹس ہیں تو جو دوست ہمارے چینل پہ نہیں ہیں تو پلیز سبسکرائب کر دیں اور لائک فالو شیئر کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ دوست تک پہنچ سکے تو ہم آتے ہیں انباکسنگ کی طرف یہ ہے SR1400F RTMS کمپنی کی چیک کرتے ہیں ہم اس کو یہاں پہ اوپن کرتے ہیں اس کا باکس ہو گئی ہے سر تو ماشاء اللہ بہت زبردست ہے اگر کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے تو میں جگہ بھی تھوڑی سی کلوز ہے یہاں پہ تو آپ کو پہلے یہاں پہ ایسے چیک کرواتی ہیں اس کی ماشاء اللہ بہت خوبصورت گن نظر آ رہی ہے سب سے پہلے ہم اس کا چیک کرواتی ہیں اس کے ساتھ ایک سپرنگ ہے باکس کے اندر اس کے ساتھ ہے ایک اس کا یہ کارڈ مینول کارڈ وغیرہ جس کے اوپر اس کی ساری ماڈل SR1400F اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو چیک کروا دیں یہ کیا بھی یہ اس کے ساتھ ہے اسٹینڈ یہ 22 mm کی ریل ہے یہ اسٹینڈ کے اوپر یہ ساتھ دیے ہوئے ہیں انہوں نے پہلے یہ کسی کو گن کے ساتھ خاص کوئی سپرنگر کے ساتھ نہیں ہے میرے خیال میں پہلی بار انہوں نے بھیجی ہاں یہ اس کے ساتھ ہو گئے اور یہ الگ الگ ہے رائٹ سائڈ پہ بھی لگ جائے گا ایک لیفٹ سائڈ پہ گن میں جگہ بنی ہوئی ہے ریل کی تو ہم اس کو چیک کرواتے ہیں آپ کو SR1400F ماشاء اللہ وزن میں بھی اتنی زیادہ نہیں ہے کم ہے SR1250 اور SR1000 سے کم ہی ہے وزن میں ویٹ میں اور ماشاءاللہ بہت زبردست گریپ بہت اچھی بنائی ہے انہوں نے تاکہ یہاں پہ ہاتھ وغیرہ پھسلنے والے کا یہ جگہ دیکھیں اور یہاں فرنٹ پہ بھی ایسے اور یہ ریل 22 mm کی ریل انہوں نے لگائی ہے سٹینڈ کے لیے رائٹ اور لیفٹ دونوں سائڈ پہ اور دیکھا جائے اس کا نشانہ بھی وہی سیم پرانے ماڈل ہیں جیسے SR1000 SR1250 وہی گرین اور فرنٹ بھی وہی سیم ہے SR1250 جیسا SR1000 کا تو موٹا سلنسر سا ہے اور یہ SR1250 کا اور اس کا SR1400F کا بالکل سیم ہی ہے تو اس کا سیفٹی لاک بھی ہے SR1250 کی طرح جیسے وہ ہے ماشاء اللہ یہ ہاں گیئر چینجنگ ہے اس یہ بیک گریپ چیک کریں یہ بھی ماشاء اللہ بہت زبردست ہے بٹ پیڈ ساتھ آپ کو چیک کرواتے ہیں ہم اس کا اسٹاپر چیک کرواتے ہیں اس کا تو اس کا اسٹاپر بھی ماشاء اللہ بہت زبردست لوہے کا بنا ہوا ہے جیسے کیمو شیڈو وغیرہ 1000 وغیرہ کا ہے سنتھیٹک وغیرہ میں اور وہ پلاسٹک وغیرہ کے ہیں سال آدھے کے بعد وہ ٹوٹ جاتی ہیں گس جاتی ہیں وہ پھر یہاں سے وہ اکثر ہوا لیک ہوتی ہے ان کی جب تک اس کا نیا اسٹاپر نہیں بنے گا تو یہ چیز اس کی نسبت بہت ہی مضبوط ہے اس کے اسٹاپر لگائے ہوئے انہوں نے بہت ہی زبردست تو ماشاء اللہ چیک کرتا ہوں اس کو لوڈ کر کے کہ اس کی ان لوڈ ہوتی ہے یا نہیں ماشاء اللہ یہ تو ان لوڈ بھی ہو رہی ہے بالکل زبردست حالانکہ اس میں SR1250 جو ہے وہ ان لوڈ نہیں ہوتی SR1000 اور SR1400F آپ اگر لوڈ کرتے ہیں تو اس کو پھر ان لوڈ کرنی ہو اگر کوئی شکار آپ کا بھاگ جاتا ہے اچھا پیلٹ اس کے اندر ہو پھر اس کے علاوہ آپ اس کو ان لوڈ کر سکتے ہیں پھر اس کا پریشر بھی صحیح برقرار رہے گا اور ماشاء اللہ ہو کر ماشاء اللہ بہت اچھی گریپ اور زبردست چیز ہے تو نیکسٹ ویڈیو کے لیے انشاءاللہ ملتے ہیں ہم ہمارے خانی ارگن پہ آپ چینل پہ وزٹ کیا کریں اور سبسکرائب بھی کر دیا کریں تو نیکسٹ ویڈیو میں دیکھتے ہیں اللہ دے رہے 200 جائز